بسم الله الرحمن الرحيم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تفسیر نبی داؤد کی روایت ہے عبداللہ ابن عمر سے، او کیا کرو گے جب ایک ایسا زمانہ آ جائے گا، یغربل الناس بہ غربلا، لوگوں کو چھاننی سے گزارا جائے گا. کیسے؟ لوگوں کو چھان لیا جائے گا. نیک لوگ اللہ کے پاس چلے جائیں گے، باقی رہ جائیں گے وہ، قد مرجت عہودہم و اماناتہم، نہ جن میں کوئی امانت ہوگی نہ اپنے وعدے کی پاسداری ہوگی. فکانوا ہکذا، اور حالت ان کی یہ ہوگی، وہ اس طرح انگلیوں میں داخل کر کے فرمایا، ان کی قتل و غارت اور لڑائیاں پھر ایسے ہوں گی. سبب اصل میں کیا ہوگا؟ وعدے پورے نہیں کرتے اور خیانت کرتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساتھ یہ فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کہنے لگے، اللہ کے رسول اگر یہ وقت آیا تو کیا کریں؟ فرمایا، کرنا ہے تو ایک کام کرے، جو نیکی تمہیں نظر آئے مت دائیں بائیں دیکھو، قرآن و سنت کے مطابق تم عمل کر لینا. جس کو برائی سمجھتے ہو قرآن نے کہہ دیا ہے، اور میں تمہیں بتا رہا ہوں اس برائی سے بچ جانا. لوگوں کی طرف مت دیکھنا، اپنا خیال کرنا کہ میں اللہ کے قریب ہوں کہ نہیں، اپنی تعمیر شخصیت پہ لگ جانا، معاشرے کے فتنوں میں ہاتھ نہ ڈال. اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال جو بیمار ہیں ان کو صحت و عافیت سے نواز دے. مولا کریم جس دنیا سے جا چکے، اے اللہ ان کو کروڑ ہر رحمتوں سے نواز دے. مولا کریم ہمارے اس ادارے کے بانی بھی اور ذمہ دار بھی اللہ تیرے پاس چلے گئے، تو ان کی اچھی مہمان نوازی فرما. مولا کریم ان کی حسنات کو شرفی قبولیت سے نواز، اور جو بھی دنیا سے جا چکے اللہ ان کو کروٹ کروٹ رحمتوں سے نواز دے، ان کی قبروں کو منور فرما، اور جو باقی ہیں اللہ ان کو ان نیکیوں کو قائم رکھنے کی ہمت اور توفیق بھی دے اور رجال بھی مہیا فرما. الہ العالمین یہ روشن چہرے تیری رضا کے لیے بیٹھے ہیں، اللہ تو ان سب سے راضی ہو جا، ان سب کو ان کی اولادوں کو بھی امین اور امانت دار بنا، ہر قسم کی خیانت سے محفوظ فرما. جس طرح تیرے گھر میں جمع ہے مولا کریم، تیری رحمت بڑی وسیع ہے، سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما، اور کائنات کے سب سے بڑے امین محمد الرسول اللہ کی رفاقت نصیب فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ.